With the name of Almighty Allah, the most merciful and the most beneficent. My most beloved students from GCMS Mansehra, welcome to new class after midterm exam. This topic is from Principles of Marketing, BS Commerce, semester 2nd. Today I am going to discuss a topic from your course content, namely distribution placement. Dear student, this topic will be helpful for BS Commerce student, as well as this topic is very important for BBA 2 class of marketing. Furthermore, this topic is recommended for MCOM 1, subject name is Principles of Marketing. And finally, this topic can be helpful for BBA 8, subject name is Marketing Research. आज जो मेरा टॉपिक है आपके मिड टर्म के बाद जो क्लास स्टार्ट होने जा रही है, उस टॉपिक का ताल्लुक़ है जी डिस्ट्रीब्यूशन से, प्लेसमेंट से। इंतहाई दिलचस्प टॉपिक है। इस पर बात करने के लिए हाज़िर है आपकी खिदमत में शाहिद मंजूर, लेक्चरर GCMS मानसेरा। जी, प्लेसमेंट को आप डिस्ट्रीब्यूशन भी कह सकते हो। बाज़ बुक्स के अंदर इसको डिस्ट्रीब्यूशन के चैप्टर के तौर पर और बाज़ में प्लेसमेंट का नाम दिया हुआ है। अब प्लेसमेंट है क्या, इसकी तारीफ़ क्या है? इट इन्वॉल्व्स हाउ वी मेक द प्रोडक्ट अवेलेबल टू दी कंज्यूमर। हमारी जो मार्केटिंग है उसका असल जो टारगेट होता है, मैं बार बार बता रहा हूँ, डैट इज़ दी एंड यूज़र। ठीक है, हम जितने पापड़ बेलते हैं मार्केटिंग में, हमारा असल जो टारगेट होता है वो कौन होता है? एंड यूज़र्स होता है। क्योंकि आपने मार्केटिंग की डिफिनेशन में ख़ुद कहा था कि मार्केटिंग इंक्लूड्स ऑल दोज एक्टिविटीज़ विच आर डिज़ाइन टू ट्रांसफ़र अ प्रोडक्ट फ्राम द प्लेस ऑफ प्रोडक्शन टू अल्टीमेटली एंड यूज़र्स सो डैट दे कैन बी सेटिस्फाइड। अब जब तक आप उनको चीज़ ट्रांसफ़र नहीं करेंगे, भेजेंगे नहीं, तो वो कैसे सेटिस्फाइड होंगे? आप ढेरों के हिसाब से चीज़ें बना के अपनी कंपनी के गोदाम, स्टोर रूम, वेयर हाउस भरते जाएं। कंपनी जब तक उनको एंड यूज़र्स तक ट्रांसफ़र नहीं करेगी, सेटिस्फेक्शन अकर नहीं होगी। सो एक चैप्टर जिसका नाम प्लेसमेंट या डिस्ट्रीब्यूशन है, इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। तो प्लेसमेंट का मतलब क्या है? इन्वॉल्व्स हाउ वी मेक द प्रोडक्ट अवेलेबल टू दी कंज्यूमर। अब मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको बताना चाहूँगा कि ये प्लेसमेंट लफ्ज़ कहाँ से आया हुआ है। ये देखें जी, मार्केटिंग मिक्स जो शुरू से हमने पढ़ा, मार्केटिंग मिक्स इज़ द कम्बिनेशन ऑफ 4 P's: प्रोडक्ट, प्लेस, प्राइस एंड प्रोमोशन। अब प्रोडक्ट पर बात हो चुकी, जिसका नाम था डिफाइंड प्रोडक्ट, डिज़ाइन अ प्रोडक्ट, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोडक्ट, टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट, न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट। इस पर हम डिटेल से बात कर चुके। दूसरा है जी प्राइस को भी हम ऑलरेडी डिस्कस इस चैप्टर से पहले कर चुके हैं। प्राइस फैक्टर्स, प्राइस डेफिनेशन, स्कीमिंग प्राइसिंग, पेनिट्रेशन प्राइसिंग, फैक्टर्स दैट कैन बी अफेक्ट द सेटलमेंट ऑफ प्राइसिंग, वो हम सारा कुछ पढ़ चुके हैं। अब एक चैप्टर हमारा बाकी है जिसका नाम है प्रोमोशन, तो वो इस चैप्टर के बाद इंशाल्लाह डिस्कस किया जाएगा। ये स्लाइड आपको दिखाने का मकसद क्या था? बैकग्राउंड के तौर पर मैं बात कर रहा हूँ कि प्लेसमेंट यानी प्लेसमेंट इज़ दी वन ऑफ P एंड विच बिलोंग्स टू मार्केटिंग मिक्स। ठीक है जी, तो ये उन 4 P's में से एक P है जिसका नाम है प्लेसमेंट यानी डिस्ट्रीब्यूशन जी। तो प्लेसमेंट की तारीफ़ क्या बताई? इट इन्वॉल्व्स हाउ वी मेक द प्रोडक्ट अवेलेबल टू दी कंज्यूमर्स। ठीक है, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि डिस्ट्रीब्यूट हम किस तरह कर सकते हैं, कौन कौन से मोड्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन भी कह सकते हैं, या चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन भी, कि कस्टमर्स को, फाइनली एंड यूज़र्स को हम किन किन रास्तों से, किन किन सोर्सेज से हम अपने एंड यूज़र तक प्रोडक्ट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वो तमाम मोड्स असल में क्या कहलाते हैं? चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कहलाते हैं। ठीक है जी। अब डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स की तारीफ़ क्या है? ठीक है, एज अ कंक्लूजन, एज अ नट शेल, इसको आप किस तरह डिफ़ाइन कर सकते हो, प्लेसमेंट को या डिस्ट्रीब्यूशन को या चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन को? लेट्स सी, अ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल इज़ द सेट ऑफ स्टेप्स इट टेक्स फॉर अ प्रोडक्ट टू गेट इन द हैंड्स ऑफ द की कंज्यूमर्स और कस्टमर्स। इन जो चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, ये इन तमाम स्टेप्स पर मुश्तमिल है।
چینلز آف ڈسٹریبیوشن میں ان تمام سٹیپس کو عمل درآمد میں لایا جاتا ہے، ان تمام سٹیجز پر، ان تمام سٹیپس پر عمل کیا جاتا ہے تاکہ ایک پروڈکٹ جو ہے وہ ایک کنزیومر کے ہاتھوں تک، ڈور سٹیپ تک، اس کے ہینڈز تک پہنچ سکے۔ یہ تمام سٹیپس اصل میں کیا کہلاتے ہیں؟ ڈسٹریبیوشن چینلز کہلاتے ہیں۔ اب ڈسٹریبیوشن چینل جو ہیں وہ دو طرح سے ہو سکتے ہیں، ایک ہوتا ہے جی ڈسٹریبیوشن چینلز ڈائریکٹ چینل کے طور پر، اور ایک ہوتا ہے ان ڈائریکٹ ڈسٹریبیوشن چینل۔ ڈسٹریبیوشن چینلز کین بی ڈائریکٹ اور it can be indirect. Distribution can also by physical or by digital depending on the kind of business and industry. یعنی یہ اس سلائیڈ کے اندر آپ کو جو تعریف بتائی گئی کہ اس میں وہ تمام سٹیپس ہوتے ہیں ڈسٹریبیوشن چینل میں، جن کی مدد سے ہم کیا کرتے ہیں، ایک کمپنی اپنے پروڈکٹ کو اپنے فائنلی اینڈ یوزر تک پہنچاتی ہے۔ اب یہ ڈسٹریبیوشن چینل دو طرح سے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ڈائریکٹ ڈسٹریبیوشن چینل اور ایک ہوتا ہے انڈائریکٹ ڈسٹریبیوشن چینل۔ اب مزے کی بات، ڈسٹریبیوشن کین بی بائی فزیکل اور بائی ڈیجیٹل وے۔ فزیکلی بھی آپ کسی چیز کو ٹرانسفر کر سکتے ہو یا ڈیجیٹلی بھی۔ ڈیجیٹلی مین آج کل چونکہ الیکٹرانکس کا دور ہے، انٹرنیٹ کی دنیا ہے، گلوبل ولیج کی بات ہو رہی ہے، وہ کنسیپٹ دیا جا رہا ہے۔ اینڈ اٹ ڈیپینڈ ویدر اٹ ول بی فزیکل اور ڈیجیٹل، اٹ ول ڈیپینڈ اپان دا ٹائپ آف یور کمپنی جی۔ اب یہ ڈسٹریبیوشن چینل کے جو دو میتھڈز بتائے ہیں، دو ٹائپس بتائی ہیں، ڈائریکٹ ڈسٹریبیوشن چینل اور ان ڈائریکٹ ڈسٹریبیوشن چینل، ان پر بات کرتے ہیں کہ یہ کیا ہوتے ہیں جی۔ ڈسٹریبیوشن چینلز انوالو ڈائریکٹ چینل کے طور پر بات ہو رہی ہے۔ ڈائریکٹ چینل کیا ہوتا ہے؟ انوالوز اے سنگل، اٹ انوالوز اے سنگل ڈائریکٹ channels involve a single transaction from a vendor to offer a product for sale to the consumer. لفظ ڈائریکٹ خود کو خود ہی بیان کر رہا ہے کہ جب ایک وینڈر یعنی جب ایک پروڈیوسر سپلائر اپنے اینڈ یوزر پر چیزیں خود ٹرانسفر کرتا ہے، there is no other transaction, there is no other involvement, there is no intermediates. ڈائریکٹ ٹرانسفر ہوتی ہے فرام دا پلیس آف پروڈکشن، فرام سپلائر، فرام مینوفیکچرر، فرام وینڈر ٹو دی فائنلی اینڈ یوزرس ان کنزیومرس۔ اب یہاں پر ایک کنسیپٹ میں آپ کو دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ ایک ہوتا ہے اینڈ یوزرز یعنی کنزیومرز، اور ایک ہوتا ہے کسٹمر۔ کسٹمر وہ بندہ ہوتا ہے جو کمپنی سے چیز خریدتا ہے، نہ صرف اپنے استعمال کے لیے، اپنے ذاتی استعمال کے لیے، بلکہ آگے اس کو دوبارہ سیل کرنے کے لیے یا کسی اور کے لیے خریدتا ہے، تو اس کو آپ کہتے ہیں کسٹمرز۔ اور اینڈ یوزر یا فائنل یوزر یا کنزیومر کون ہوتا ہے؟ پرسن ہو پرچیز گڈس فار ہز اون پرپس، فار ہز ڈومیسٹک یوز، ٹھیک ہے؟ وہ آگے بیچنے کے لیے نہیں خریدتا، وہ اس کو کسی اور کے لیے نہیں خریدتا، بلکہ وہ اپنے ذاتی استعمال کے لیے، اپنے گھریلو پرپس کے لیے خریدتا ہے، تو اس بندے کو کون سا بندہ کہتے ہیں جی؟ اینڈ یوزرز کہتے ہیں۔ اب ڈائریکٹ چینل کی بات ہو، یہ ڈائریکٹ چینل میں کیا ہوتا ہے؟ ڈسٹریبیوشن آف ڈائریکٹ چینل کے طور پر کہ اس میں صرف ایک ٹرانزیکشن ہوتی ہے، ڈائریکٹ ٹرانسفر ہو جاتا ہے پروڈکٹ ڈائریکٹلی اینڈ یوزرز کو، سو دیٹ دس ٹائپ آف چینل از نون ایز ڈائریکٹ چینلز۔ اب دیکھتے ہیں جی ان ڈائریکٹ چینلز کیا ہوتا ہے۔ اٹ انوالوز ملٹیپل انٹر کنیکٹڈ چینلز ممبر سچ ایز ہول سیلرز، ایجنٹس اینڈ ڈسٹریبیوٹرز، ریٹیلرز، سم تھنگ ایلس۔ یعنی ان ڈائریکٹ چینل کے تعریف کے آپ زمرے میں اس طرح بات کر سکتے ہیں کہ پروڈکٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی ٹرانسفر نہیں ہوتا، بلکہ کیا ہوتا ہے؟ بیچ میں انٹرمیڈیٹس، یعنی وہ لوگ جو ایجنٹس کا رول پلے کرتے ہیں، وہ لوگ جو ہول سیلرز کا بزنس کرتے ہیں، وہ لوگ جو ریٹیلرز کے طور پر کام کرتے ہیں، بیچ میں وہ انوالو ہو جاتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے؟ کمپنیز ڈائریکٹلی اینڈ یوزرز کو سیل نہیں کرتی، بلکہ پہلے ایجنٹ کے ذریعے ہول سیلر سے رابطہ، پھر ہول سیلر دیتا ہے آگے ریٹیلرز کو، پھر کنزیومر آتا ہے، کس سے خریدتا ہے جی؟ ریٹیلر سے خریدتا ہے۔ تو اس ٹائپ آف چینل کو کون سا چینل کہتے ہیں؟ ان ڈائریکٹ چینل آف ڈسٹریبیوشن۔ اس ریکارڈنگ کے اندر، اس ویڈیو لیکچر کے اندر صرف آج آپ کو یہ بتایا گیا کہ لفظ پلیسمنٹ کہاں سے ہے، اس کا دوسرا نام ڈسٹریبیوشن ہے، یہ 4 P's کا حصہ ہے۔ پلیسمنٹ کا مطلب، ڈسٹریبیوشن کا مطلب کیا ہے، اس کے 2 میتھڈز کون سے ہیں، ڈائریکٹ چینل ہوتا ہے، ان ڈائریکٹ چینل ہوتا ہے۔ جو ٹرانسفرز ہے یا جو پلیسمنٹ ہے یا جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ فزیکلی بھی ہو سکتی ہے، وہ الیکٹرانکلی یعنی ڈیجیٹلی بھی ہو سکتی ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ ویڈیو میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ واٹ آر دا لیولز آف ڈسٹریبیوشن، ٹھیک ہے جی؟ نیکسٹ میں انشاءاللہ بات کرتے ہیں۔